السلام علیکم ناظرین, اس وقت میں موجود ہوں ایک لیپ ٹاپ بیگ کے ساتھ. آپ کو میں نے ایک لیپ ٹاپ بیگ دکھانا ہے. یہ اس کا فرنٹ ہے, فرنٹ پہ اس کا زپ پاکٹ ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ اس پہ ریڈ کلر کی پٹی لگی ہوئی ہے. یہ اس کا ہینڈل ہے, اس کو اس طرح کھولیں, اور اس میں ڈبل زپ لگی ہوئی ہے لوک کے ساتھ. آپ اس کو لوک بھی کر سکتے ہو. اس کے اندر میرا لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے میں نے. لیپ ٹاپ کی دونوں سائڈ پہ فومنگ ہوئی ہے, اس کو اس طرح لوک کر سکتے ہو, اور اس میں کافی اسپیس ہے. اور اس کی بیک سائڈ پہ بھی ایک ہم نے پاکٹ دی ہوئی ہے بیک سائڈ پہ. ہائی کوالٹی کا واٹر پروف بیگ ہے یہ. اس طرح بند کر سکتے ہو, آپ اس کو ہینڈ کیری کر سکتے ہو. اس کے علاوہ اس کے ساتھ یہ ہم نے ایک شولڈر اسٹریپ بھی دیا ہوا ہے, اس کو شولڈر پہ بھی پہن سکتے ہو. اور یہ ریموویبل بھی ہے, اس کو آپ ایزیلی ریموو کر سکتے ہو یہاں سے. یہ دیکھیں, یہ اس وقت یہاں سے میں نے ریموو کر دیا ہے, یہ اونلی ہینڈ کیری ہو گیا. FTS بیگ.